आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के अलविदाई दौरे, सिपहसालार, सियालकोट और मंगला के रीजन गए, जवानों से मुलाकात की, खिताब भी किया। आर्मी चीफ ने मुख्तलिफ ऑपरेशन और तरबियत और कुदरती आफात में फॉर्मेशंस की बेहतरीन कारकर्दगी को सराहा। उनका कहना था कि हालात जैसे भी हों, सिपाह जज्बे और अज़्म के साथ कौम की खिदमत जारी रखे। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ की मंगला के रीजन आमद पर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद बिलाल सफदर ने उनका खैर मकदम किया, जबकि सियालकोट पहुंचने पर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर ने उनका इस्तकबाल किया। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, और आज ही हमारी जरा गड़बड़ जल्दी शुरुआत हुई है, लेकिन आई होप दैट यू आर ऑल हैविंग अ ग्रेट डे एंड अ ब्रिलियंट स्टार्ट टू द डे। जो रिपोर्ट अभी आपने देखी उसके बाद आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में। आज हमारे साथ फयाजुल हसन चौहान साहब मौजूद हैं, और जिस तरह के हमने देखा कि कल एक दफा फिर PTI का लॉन्ग मार्च रवा दवा है जी रावलपिंडी इस्लामाबाद की जानिब। इस वक्त क्या सूरत हाल है, किस किस्म की परेशानियां या रुकावटों का अंदेशा है, आइए जानते हैं। और दूसरा ये कि हर कोई ये कह रहा है कि बैक डोर में कोई ना कोई नया रास्ता, तीसरा रास्ता, मुज़ाकरात का रास्ता आगे बढ़ रहा है। क्या ये बात सच है या नहीं, आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम फयाज साहब। फयाज साहब, क्या कहेंगे? इस वक्त लोगों की बड़ी उम्मीद है कि कोई रास्ता निकल आएगा, मुल्क स्टेबिलिटी की तरफ जाएगा। आप कुछ बताना चाहेंगे कि इस वक्त क्या कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आपके सामने अप्रैल से लेके अब तक एक बेहतरीन तरीके से जो हुकूमत चल रही थी, जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को स्टेबिलिटी की जा रही थी, और माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स के जितने इंडिकेटर थे सारे पिछले 15 साल की हिस्ट्री से लेके 74 साल की हिस्ट्री में पहली दफा बेहतरीन जो कर रहे थे और जनाब फिगर्स दे रहे थे, उसको हुकूमत को उतार के जब ये इम्पोर्टेड हुकूमत लाई गई तो इसने पाकिस्तान की इकोनॉमी का, मईशत का, अवाम का, रियासत का, हर चीज का बेड़ा गर्क फेर दिया, सत्यानाश कर दिया। अब इसका हल एक ही है। पिछले 7 महीने से कह रहे हैं कि आप फ्री और फ्रेश इलेक्शन करवा दें। जब आप इलेक्शन कराएंगे और जो मैंडेट मिलेगा वो प्राइम मिनिस्टर और वो हुकूमत जो है वो जिम्मेदार होगी प्रॉपर तरीके से। यहाँ तो कोई जिम्मेदार ही नहीं ना, ये तो प्रधानमंत्री है, कहते हैं ना कहीं की। सर ये फयाज साहब, सॉरी टू इंटरप्ट, ये तो कॉन्टेक्स्ट है, ये तो हम जानते हैं, और आपकी जो हिमायत करते हैं जो लोग इस नैरेटिव के साथ हैं वो यकीनन लोग निकले हुए भी हैं। इस वक्त मुझे बताइए कि जो टकराव की, तसादुम का एक अंदेशा है, 26 मार्च की सिचुएशन हमारे सामने है, लेकिन फिर भी हमने देखा है कि बड़ी तादाद में नौजवान, बच्चे, बूढ़े, फैमिलीज आपके इस कारवान में शामिल हैं। और अब जैसे इमरान खान साहब ने कल अपने ट्वीट में हिदायत दी है कि तमाम बंदिशों को खत्म करके ये कारवान आगे बढ़े, तो आप नहीं समझते कि आगे तो जी इस्लामाबाद में वो सिक्योरिटी एहलकार तैयारी भरपूर है, किसी तसादुम का अंदेशा है? 50,000 बंदा है ना, हम तो अल्लाह पाक के करम से इंशाल्लाह लाखों की तादाद में होंगे। 50,000 होना सिदरा, तो मैं अपना सियासी तजर्बा आपको बता दूं, सारी जिंदगी धरने और एहतजाजी सियासत करते हुए गुजरी है जी। 50 बंदे के सामने कोई नहीं छेड़ता, पुलिस की तो बात ही ना करें, कोई भी नहीं छेड़ता। और मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान की फोर्सेस इतनी बेवकूफ हैं कि वो अपनी आवाम के ऊपर गोलियां चलाएंगी। आप बेगम रहे इंशाल्लाह, ये कोई हम अनहोनी एक्टिविटी नहीं कर रहे। दुनिया के हर जमहूरी मुल्क के अंदर, हत्ता के गैर जमहूरी ममालिक के अंदर, मैं आपके प्रोग्राम में भी पहले कह चुका हूँ कि बादशाह हो, आमरीत हो, ऑटोक्रेसी हो, एरिस्टोक्रेसी हो, जो भी निजाम मुमलिकत हो, वहां पर ये मौजूद है कि अगर मुल्क की आवाम 50, 55%, 60%, 70% किसी हुक्मरान को नहीं पसंद करती, तो उनका राइट है कि वो सड़कों पे आके वो उसके इक़्तिदार को टॉपल कर देते हैं, उसको इक़्तिदार से उतार देते हैं। तो भाई आवाम तो मुतनफ़र है इनसे 80% से अब देखें ना, इस वक्त हुक्मरानों की हालत देख लें। आपका वजीर आजम मुल्क से बाहर, वजीर खारजा मुल्क से बाहर, नवीद कमर मुल्क से बाहर, आपका जनाब जितने वजीर है सारे मुल्क से बाहर है, और मुल्क पता नहीं चल रहा है। 44% आपकी महंगाई है, मुल्क के आवाम से जीना और मरना दोनों का हक छीन लिया गया है। इन हालात के अंदर फ्री एंड फ्रेश इलेक्शन कराएं, चाहे वो फयाज साहब, क्या इन्फ्लुएंस देखते हैं आप नवाज शरीफ साहब का इस वक्त PMLN पे, हुकूमत पे और आने वाले इलेक्शंस पे? लोग बार बार इस पे बात करते हैं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब हर अहम मुलाकात से बाद, पहले दौरे से पहले, दौरे के बाद, मुल्क में कोई अगर बड़े चेंजेस और बड़े उन्होंने फैसले लेने हैं तो उनकी लंदन यात्रा होती है। इस वक्त भी लंदन में उनकी मुलाकात हो रही है नवाज शरीफ साहब से, इस पे कुछ कहना चाहेंगे?
میں تو شہباز شریف صاحب کے اس وزٹ پہ یہی کہوں گا کہ شرم و شیخ سے نکلے تھے اور بے شرم و شیخ کو جا کے ملنا شروع کر دیا انہوں نے، جو کہ مفرور ہے، جو عدالتوں کا مفرور ہے، جو پاکستان کی ریاست کو، عدالتوں کو، اداروں کو، عوام کو چونا لگا کے اور قانون کو چونا لگا کے باہر بیٹھا ہوا ہے پچھلے 3 سال سے، اور بھاگ کے گیا ہوا اور وہاں سے بڑھ کے مارتا ہے کہ ہم بھاگنے والے نہیں، ہم ڈرنے والے نہیں، ہم جھکنے والے نہیں. تو یہ شرم و شیخ سے بے شرم و شیخ کا جو سفر وزیر اعظم نے طے کیا ہے، پرائم منسٹر صاحب نے، میں یہ سمجھتا ہوں انہیں یہاں آنا چاہیے، ملک کے حالات دیکھنے چاہیے، عوام کی سوچ دیکھنی چاہیے اور فوری طور پہ فیصلہ کرنا چاہیے. آپ بیٹھیں، آپ عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیں، بیٹھ کے آپ لائے عمل طے کریں، مارچ اپریل کا نہیں الیکشن سر، میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ یہ جو مشاورتیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جب بھی الیکشنز ہوتے ہیں، چاہے آپ کی پسند کی ڈیٹ آتی ہے یا پی ڈی ایم کے مطابق لیٹ ڈیٹ آتی ہے، پی ایم ایل این کا کیا فیوچر ہے؟ جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، جو صورتحال ہے، مشکلات پہ مشکلات، اکانومی کو سٹیبلائز کرنا ہے، سیاسی اختلافات اپنی جگہ ہیں، اگر جب بھی الیکشنز ہوتے ہیں، پی ایم ایل این جب اس میں کنٹیسٹ کرے گی، آپ کا سیاسی تجزیہ کیا ہے کہ اس کے بعد ہو ول بی نامینیٹڈ ٹو بیکم دا پرائم منسٹر اف دے ون؟ نمبر 1، کیونکہ اب تو شہباز شریف صاحب کا بھی ایک ایک اس آفس پہ ایک رائٹ بن چکا ہے، ہی از ہیڈ اے ٹرم، جس طرح کا بھی وہ ٹرم ہے. دوسری طرف نواز شریف صاحب ہیں، مریم نواز صاحبہ ہیں، حمزہ شہباز شریف ہیں. Who is in the running from PMLN? پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایسی پوزیشن آنی ہی نہیں ہے انشاءاللہ. آپ کے سامنے پچھلے 4 مہینے کے ضمنی الیکشنز کی ایک پوری چین ہے. چلے مجھے لیڈر آف اپوزیشن بتا دیجئے، اگر وہ حکومت نہیں بنا پاتے، لیڈر آف اپوزیشن کون ہوگا؟ میری انفارمیشن یہ ہے کہ آج سے 8-10 دن پہلے بڑی سویر لڑائی ہوئی ہے لندن میں. وہ بیگم صفدر کہتی ہے میں نے وزیر اعظم بننا ہے، شہباز شریف صاحب کہتے ہیں بھائی جان میں وزیر اعظم اس وقت موجود ہوں، اور سارا کچھ قربانی دے کے آپ لوگوں کو آسانیاں دی ہیں، وزیر اعظم بن کے آپ کو این آر او دیے ہیں، آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے، آپ کو یہاں سے باہر بھیجا ہے، باہر والوں کو لے کے آئے ہیں، سارے ڈار کی طرح کے مفرور اور پگوڑے. تو میں نے جو اتنی سروسز دی ہیں تو میں نے کوئی چرخا کاٹنے کے لیے یا جناب بیگم کاٹنے کے لیے تو نہیں دی ہے نا، میں نے بھی جناب کسی وجہ سے دی ہیں. تو میں اگلا وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ ہوں، لیکن بہرحال ان لوگوں کی قسمت میں رسوائی اور جگہسائی کے علاوہ اور کچھ نہیں آئے گا. سر یہ آپ کا دیکھیں سیاسی موقف ہے، یقیناً ہم ایک الیکشنئرنگ پوزیشن پی ٹی آئی کی دیکھ رہے ہیں، لیکن جب بھی حکومت بنے گی ایک لیڈر آف اپوزیشن ہوگا، ایک جمہوری عمل میں آپ کو کوئی نہ کوئی یعنی حزب اختلاف تو ملے گا نا سامنے. میں وہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کے درمیان اختلاف ہے، اور نواز شریف صاحب تو ابھی واپس آئیں گے، ابھی تو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے این آر او دینے کی بھرپور کوشش ہوگی، بلکہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کو بھی این آر او دینا ہے. ان کو بھی نااہلی کا جو توق ان کے گلے میں ان کی کرتوتوں کی وجہ سے بیٹھا ہوا ہے اس کو جناب اتارا جائے گا، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. لیکن پاکستان کی عوام کا مزاج بدل گیا ہے، پاکستان کی سیاست کے پلوں کے نیچے سے پانی اتنا بہہ گیا ہے کہ اب وہ دن گئے جب خلیل میاں فاختائیں اڑایا کرتے تھے. یہ نواز شریف صاحب سلطان مفرور جو ہیں ان کی غلط فہمی ہے کہ وہ آئیں گے تو لوگ ان کو جناب نیلسن منڈیلا کی طرح سر پہ بٹھائیں گے. وہ گوال منڈیلا ہی رہیں گے انشاءاللہ، اور یہاں پہ صورتحال ان کے لیے اتنی فیوریبل نہیں ہے. ٹھیک ہے سر، ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی، مجھے بتائیے ارشد شریف کیس میں روز روز نئے انکشافات ہو رہے ہیں، تکلیف دہ ڈسٹریسنگ انکشافات ہیں. اب جو ٹیم کینیا گئی ہے ان کے مطابق جو گاڑی پہ نشانات لگنا ہے وہ گاڑی پہ فائرنگ کی گئی ہے، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ کامران شاہد صاحب نے اپنے شو میں الگ انکشافات کیے، فورنزک رپورٹ شیئر کی، اس میں انہوں نے ٹارچر کی کہانی بیان کی. اب بتائیے کہ اس وقت صورتحال یہ جو انویسٹیگیشن ہے وہ کیسے آگے بڑھ رہی ہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انٹرنیشنل کنسپائریسی ہے، عالمی جناب جسے کہتے ہیں نا جو ملک دشمن طاقتیں ہیں ان کی کنسپائریسی ہے، اور بڑے پری پلانڈ اس ایک شہادت کے ذریعے سے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی جناب پوری کوشش کی جا رہی ہے. اس میں مختلف قسم کے میری تو پاکستان کی سپریم کورٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس کی پراپر انویسٹیگیشن کریں. یہ جو عدالتوں، اداروں اور عوام اور پارٹیوں کے درمیان جو ایک خلیج پیدا ہو رہی ہے اس قسم کے واقعات کے ذریعے سے، اس کو کنڈیم کرنے کے لیے، اس کو کرٹیل کرنے کے لیے، اس کو جناب منیمائز کرنے کے لیے، اس کو ختم کرنے کے لیے فوری طور پہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا کے پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ وہ اس کو انویسٹیگیٹ کروائے، جو کلپریٹس ہیں تو جناب سزا دلائی جائے. بالکل صحیح، بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ فیاض الحسن چوہان صاحب موجود تھے. پی ٹی آئی کا کاروان آگے بڑھ رہا ہے، تصادم کے خدشات ہیں، لیکن ان کو پورا یقین ہے کہ انٹیریئر منسٹری، سیکیورٹی اہلکار اور پاکستان کے جو حفاظت پہ مامور لوگ ہیں وہ اس بات کو سمجھیں گے کہ جمہوری اقدار کیا ہیں، اور یقیناً کوئی رستہ